بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. کلما طیبہ شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ وخلیفتہ بلا فصل اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد وعجل فرج.